کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، جو مندر بنائے ہوگا جس کی مائے، وہ کیا غیرت دکھائے، وہ کیا غیرت دکھائے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، اسلام کی ہر ادا سے باغی ہو جو آقا سے، منکر ہو جو خدا سے، اسلام کی ہر ادا سے باغی ہو جو آقا سے، منکر ہو جو خدا سے، منکر ہو جو خدا سے، منکر ہو جو خدا سے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، جو مندر بنائے ہوگا جس کی مائے، وہ کیا غیرت دکھائے، وہ کیا غیرت دکھائے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، قادیانی جس کا بھائی مسلک سے ہو ہر جائی، کردار سے ہو عیسائی، قادیانی جس کا بھائی مسلک سے ہو ہر جائی، کردار سے ہو عیسائی، کردار سے ہو عیسائی، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، جو مندر بنائے ہوگا جس کی مائے، وہ کیا غیرت دکھائے، وہ کیا غیرت دکھائے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، جو ہو بڑا مداری یوٹرن کا پجاری، جھوٹا ہو جو سرکاری، جو ہو بڑا مداری یوٹرن کا پجاری، جھوٹا ہو جو سرکاری، جھوٹا ہو جو سرکاری، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، جو مندر بنائے ہوگا جس کی مائے، وہ کیا غیرت دکھائے، وہ کیا غیرت دکھائے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، جو مسجد گرائے، جو بچوں کو نچوائے، چندوں سے ملک چلائے، جو مسجد گرائے، جو بچوں کو نچوائے، چندوں سے ملک چلائے، چندوں سے ملک چلائے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، کنفرم لعنتی ہے، جو مندر بنائے ہوگا جس کی مائے، وہ کیا غیرت دکھائے،
وہ کیا غیرات دکھائے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے۔ مدارس کے دشمن ہو، ملک کے لیے یرسن ہو، امام کرپشن ہو۔ مدارس کے دشمن ہو، ملک کے لیے یرسن ہو، امام کرپشن ہو، امام کرپشن ہو، امام کرپشن ہو۔ کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے۔ جو مندر بنائے ہو گائے جس کی مائے، وہ کیا غیرت دکھائے، وہ کیا غیرت دکھائے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے۔ فاروق علماء کا، دنیا میں اولیاء کا، منکر ہو فقہا کا۔ فاروق علماء کا، دنیا میں اولیاء کا، منکر ہو فقہا کا، منکر ہو فقہا کا، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے۔ جو مندر بنائے ہو گائے جس کی مائے، وہ کیا غیرت دکھائے، وہ کیا غیرت دکھائے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے۔ محترم سامعین، یہ نظم پیش کر رہے تھے جنید اقبال مصور مروت، اور اس کے ساتھ تعاون کر رہے تھے منتظر مروت۔ اس نظم کے شاعر ہیں شاعر جمعیت، شاعر انقلاب جناب احسان اللہ فاروقی۔ ریکارڈنگ منتظر اسٹوڈیو لکی مروت، والسلام۔ کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے، کنفر ملانتی ہے۔ جو مندر بنائے ہو گائے جس کی مائے، وہ کیا غیرت دکھائے، وہ کیا غیرت دکھائے، کنفر ملانتی ہے، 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 کنفر ملانتی ہے۔